قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم اقرا القران فانه ياتي يوم القيامه شفيع لاصحابي. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قرآن پڑھا کرو کیونکہ قیامت کے دن یہ اپنے پڑھنے والے کا سفارشی ہوگا. فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری بحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر آمین یا رب العالمین. اوکے دس از اے لیکچر آف یوز آف ایڈجیکٹیو پارٹ ٹو, اور اگر آپ نے پارٹ ون نہیں دیکھا ہو تو دیکھ لیجئے, کیونکہ اس لیکچر میں جو میں بتانے والا ہوں وہ تبھی سمجھ میں آئے گا جو لیکچر فرسٹ دیکھا ہوگا آپ نے اس کا پارٹ ون. اوکے تو اسٹارٹ کرتے ہیں. اوکے اس میں اپن کو دیکھنا ہے اس لیکچر میں کہ یوز آف ایڈجیکٹیو ان کمپلیٹ سینٹینس, فل کمپلیٹ سینٹینس. اوکے بٹ بیفور وی بگین آئی ول ٹیل یو ون مور تھنگ اینڈ اٹس آل اباؤٹ یو نو عاقل اور غیر عاقل. اور عاقل کیا ہوتا ہے؟ جیسے انسان, جن, فرشتے, اس کو کہیں گے اپن عاقل, اور اس کے علاوہ جو بھی چیز ہوں گی وہ ہوں گی غیر عاقل. سو دیکھتے ہیں. اوکے اوکے جیسا اپنے پاس اگزامپل ہے, کچھ متفرق دروازے, مطلب متفرق مطلب الگ الگ دروازے. تو دروازے کیا ہے؟ پہلی چیز تو جمع ہیں, ٹھیک ہے, جمع ہیں, ٹھیک. اور دوسری چیز اب دروازے کیا ہے؟ غیر عاقل ہے. عاقل میں تو نہیں آتا نا, انسان, جن و فرشتوں میں کہاں آتا, تو غیر عاقل ہے. اب کیا ہے؟ جب بھی موصوف غیر عاقل آئے گا, اوکے جب بھی موصوف غیر عاقل آئے گا, یہ غیر عاقل آیا الباب جمع ہے, اس سے مطلب بہت زیادہ دروازے تو جمع ہیں اور جمع بھی ہونا چاہیے. جب بھی موصوف غیر عاقل ہوگا پلس جمع ہوگا, ٹھیک, تو اس کی جو صفت آئے گی نا, جو ایڈجیکٹیو, وہ واحد مؤنث آئے گی, مطلب بی ون بھی آئے گی اور نگیٹو میں آئے گی. اب متعرف متفرری, ٹھیک ہے, یہ ورڈ ہے پرٹیکولر متفرری کا تن, یہ ہو گیا آپ کا فیمیل کو ریپرزینٹ کرتا ہے گولتا, تو اس کی جو واحد مؤنث صفت ہوگی وہ ہوگی متفرری کاتون. سو دس از اے تھنگ. اور اب اپن آگے لیکچر آگے کنٹینیو کرتے ہیں. اوکے لاسٹ لیکچر میں اپن نے یہاں تک کر لیا تھا ایک محنتی لڑکا, اس کی اپن نے عربک بنا لی تھی. اب اپن کو اس لیکچر میں زید, مطلب اس میں سبجیکٹ کو ایڈ کرنا ہے, تو اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں کیسے کر دیں گے. اوکے اوکے اپن نے دیکھا تھا نا ایک محنتی لڑکا, ایک محنتی لڑکا کی بلادن مجتہدن, محنتی کے لیے مجتہدن, دونوں رفع میں ہے, بلادن بھی رفع میں ہے اور یہ بھی رفع میں ہے, ٹھیک ہے, یہ موصوف ہے, یہ صفت ہے. اب اپن کو زید اس میں ایڈ کرنے, تو سمپل سا یہاں ایڈ ہو جائے گا. یہ دیکھیے زید ہو جائے گا زیدن, رفع رفع رفع, ٹھیک ہے. پہلی چیز زیدن, بلادن اور مجتہدن. تو اب اس کا انالیسس کر لیتے ہیں. یہ مبتدا مطلب سبجیکٹ, یہ ہے موصوف اور اس کی صفت. موصوف ہمیشہ پہلے آئے گا, اس کی صفت بعد میں آتی ہے, ایڈجیکٹیو بعد میں آتی ہے نا عربک میں. تو ٹھیک, مبتدا, موصوف, صفت. اب جو موصوف و صفت مل کے خبر بن جائیں گے, خبر مطلب ورب آف آبجیکٹ. اب ورب آف آبجیکٹ اور سبجیکٹ یہ تینوں مل کے ایک سینٹینس بن جائیں گے. دس از اے تھنگ. اور اپن اب مجھے واحد کے لیے تھا مطلب سنگولر کے لیے تھا, اب اپن پلورل کے لیے چیک کر لیتے ہیں. اوکے جیسے ایک سینٹینس ہے, یہ دونوں پرانے قلم ہیں, اب دو کی بات آ گئی نا پلورل کے لیے, کیبل ٹو کے لیے, تو یو نو یہ ہے کے لیے حاضی. اب ہاں ایک چیز دیکھ لیجیے, میں نے یہ غلط سینٹینس لکھا ہے. اب اس کو بچے غلطی کہاں کرتے ہیں, یہ چیز آپ میں نے کلیئر کرنے کے لیے لکھا ہے, ٹھیک ہے. تو لکھ دیا حاضان, حاضی ہی کلیم, آپ چلے چارٹ کھول لیجئے. اوکے حاضی ہی کلیمانی اور قدیمہ تانی, کیونکہ دیکھیے قلم بھی غیر عاقل ہے, ٹھیک ہے, غیر عاقل ہے, تو انہوں نے واحد مؤنث لگا دیے تھے بچے, یہ دیکھ کے بس کی قلم غیر عاقل ہے. لیکن آپ کو ایک چیز یہاں دیکھنا پڑے گا, اب غیر عاقل کی کیا ہونی چاہیے؟ جمع ہونی چاہیے پہلی چیز. لیکن یہ تو کیا ہے, یہ تو وہ ہے نا مصنع ہے نا, پلورل ہے, مطلب مور دین ٹو کے لیے ہوگا جب, ٹھیک, پلورل تب کے لیے وہ ہوتا ہے جمع, مور دین ٹو جمع ہوتا ہے. لیکن یہ تو کیا ہے, کیول ٹو کے لیے نا, تو اپن حاضی نہیں لگے گا. اب اپن دیکھتے ہیں کیا لگے گا. اوکے اب آپ چارٹ آپ بھی کھول لیجئے اپنے میں اور چارٹ کو دیکھ کے سمجھیں گے زیادہ اچھا آئے گا. اپن نے حاضی لگا لیتے نا واحد مؤنث, یہ جب غیر عاقل کی جمع آئے تب لگتا ہے یہ. لیکن یہاں تو مصنع آیا ہے, تو مصنع کے لیے حاضانی دکھانا دو کے لیے, تو یہ لگے گا. تو بچے نارملی یہی غلطی کرتے ہیں. تو سمپل سا ہے حاضانی, ٹھیک, اور سینٹینس بولے گا کلیمانی دو کے لیے اور قدیمہ تانی, پرانے کے لیے قدیمہ تانی. تو اب نیکسٹ لیکچر دیکھتے ہیں اب کس کے لیے, جمع کے لیے جب بہت ساری چیزیں ہوں, ٹھیک, جیسے آیا ہے. اوکے وہ بند دروازے ہیں, بہت سارے دروازے ہیں, جمع ہے. اب دیکھیجئے پہلی چیز تو یہاں پہ غیر عاقل آیا, دروازے, ٹھیک, دروازے غیر عاقل بن کے آیا, ٹھیک ہے, اور جمع بھی ہے, ٹھیک. اب غیر عاقل ہے جمع ہے, تو اشارہ کیا آئے گا, دور کے لیے تھا اور دور کے لیے واحد مؤنث. چلو چارٹ دیکھا, چارٹ میں بتا دیتا ہوں. جیسے جب پاس کے لیے تھا حاضہ, دور کے لیے تلکا ذالکا تھا نا. اب جیسے غیر عاقل اور جمع آیا جمع کا, تو کیا آیا, تلکا واحد مؤنث, یہی نا واحد سنگولر اور مؤنث فیمیل کے لیے, ٹھیک, تو یہ آیا تلکا. سو یہ بھی آپ کا ہو گیا. اب ایک سینٹنس اور دیکھ لیتے ہیں. اوکے
ओके ये मेहनती लड़का स्टूडेंट है। अब मैं बहुत देर से गैर आखिर कर रहा हूँ, चलो एक आखिर का भी एग्जांपल ले लेते हैं। ओके तो चेंजेस नहीं होंगे ना, वाइल्ड बोनस नहीं आएगा। अब जैसी जमा होगी वैसी जमा होगा, जैसे कि जे मतलब प्लूरल होगा मोर देन टू के लिए, तो उसकी खबर भी कोई चेंजेस नहीं होगी, ना ही सिफत में होंगे। स्टूडेंट क्या होता है, इंसान में आता है ना, तो अकल की है ना, तो क्या आया हा उलाई, ठीक है। यहाँ पे चेंज नहीं हुआ जो इशारा आया, ठीक है। हा उलाई चार्ट देख लीजिए, ये है ना हा उलाई। अगर होता गैर अकिल तो अपन हाजी ही लगाते ना, ठीक। हा उलाई आया, ठीक है, कोई चेंज नहीं हुआ, हा उलाई आ गया। उसके बाद मेहनती स्टूडेंट्स के लिए क्या गया, तुल्लाबुन और मुझ तही दूना, बहुत सारे ना मुझ तही दूना। तो दिस इज़ अ लेक्चर, ओके ओके। तो दिस इज़ अ लेक्चर और आई होप आप रिवीजन कर रहे होंगे, और विदाउट रिवीजन आपको परेशानी होगी, तो मैं यही कंसीडर करके चलता हूँ कि आप सभी लोग रिवीजन कर रहे होंगे। तो उसके आगे मैं कंटिन्यू करता हूँ अपने आगे के लेक्चर, और इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट लेक्चर में बहुत दूसरा मुरक्कब स्टार्ट करने वाला हूँ, तो आप देखिएगा। सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दी अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका वअतूबु इलैका।